भाई हमारे आखिरी नबी कैसे पैदा हुए थे, बताओ ना। आपको वाकया जानना है? हाँ। चलो मैं आपको बताता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे आप सब लोग? उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। तो आज है फ्राइडे और फ्राइडे को मैं बनाता हूँ कोई इस्लामिक वीडियो। और आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है आवर होली प्रॉफिट, आवर लास्ट मैसेंजर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बर्थ, कि हमारे प्यारे और आखिरी नबी कैसा पैदा हुए। इंशाल्लाह पूरा वाक़या बताऊंगा। तो शुरू करते हैं वीडियो को अल्लाह के नाम से। एट द डे ऑफ मंडे 571 हिजरी 12 रबी अव्वल, गलत है। मंडे सही है, 571 हिजरी सही है। जब लोगों ने पता लगाया तो पता चला कि 571 हिजरी में 12 रबी अव्वल को मंडे नहीं बन रहा था। तो मंडे 7, 8, 9 इन तीनों में से किसी एक डेट को मंडे बनना था। तो 571 हिजरी द डे ऑफ मंडे 7, 8, 9 में से कोई एक रबी अव्वल को हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ लाए। जब हमारे प्यारे नबी पैदा हुए तो उसके 2-3 मिनट बाद उनके घर के ऊपर एक बादल आया। ये जो आप पिक्चर देख रहे हैं, ये है वो जगह जहाँ पे हमारे आखिरी नबी पैदा हुए थे, जो कि अब एक टूरिस्ट प्लेस बना दिया गया है। इसके ऊपर एक बादल आया, उसने आके कहा कि इस बच्चे को सारी वो क्वालिटीज दे दो जो अभी तक शुरू से ले तक अभी तक जितने भी नबी आए हैं, जितने भी पैगंबर आए हैं, इस बच्चे में वो सारी क्वालिटीज डाल दो। हमारे प्यारे नबी पैदा हो गए। जब पहले उनको देखा, किसी ने भी जब उनको देखा तो उनकी आंखें खुली की खुली रह गई थी। ये जो पिक्चर है जिसमें हमारे प्यारे नबी पैदा हुए थे, जब हमारे प्यारे नबी पैदा हुए, ये ऐसा रोशन हो गया था। उस जमाने में लाइटें तो नहीं थी, तो ये ऐसा रोशन हुआ कि इतना रोशन हो गया कि ऐसा लग रहा था कि इस घर के ऊपर किसी ने दूध डाल दिया। इतना रोशन ये घर हुआ, और जो भी हमारे प्यारे नबी को देखता वो देखता ही रह जाता कि इतना प्यारा बच्चा, इतना हुस्न, इतना नूर इसके चेहरे पे, ये आखिर कौन है। कुछ लोग समझते हैं कि हमारे प्यारे नबी जो हैं वो पैदा हुए हैं मदीना में। मदीना उन्होंने हिजरत करी थी, वो पैदा हुए थे मक्का में, क्योंकि उनके बाप दादा सब मक्का में रहने वाले थे। हमारे प्यारे नबी के फादर उनकी पैदा होने से 6 महीने पहले इंतकाल फरमा गए थे। हमारे प्यारे नबी के फादर सीरिया से अपनी जर्नी से आ रहे थे, तो उन्होंने मदीने में थोड़ा सा ब्रेक लिया। वो मदीने में रुके, वहाँ पे उनको बुखार आया और बुखार की वजह से उनका इंतकाल हो गया, और उसके 6 महीने बाद हमारे प्यारे नबी पैदा हो गए। जब हमारे प्यारे नबी पैदा हुए तो एक लड़की भागी भागी अबू लहब के पास गई और कहा, मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो। अबू लहब ने कहा, क्या हो गया? उन्होंने कहा कि आपके भाई अब्दुल्ला का बेटा हुआ है। सबको अब्दुल्ला के, हमारे प्यारे नबी के फादर के इंतकाल होने का इतना गम था, और उनका बेटा हुआ तो सबकी खुशी डबल ट्रिपल बहुत बढ़ गई। और उसके बाद अबू लहब ने जैसे ही ये सुना, उन्होंने यूं इशारा करा और अपनी नौकरानी को, जो लड़की आई थी वो उनकी नौकरानी थी, और उसको अपने पास से आज़ाद कर दिया खुशी की वजह से। पुराने ज़माने में ये रिवाज था कि जब भी कोई बच्चा पैदा होता था मक्का में, उसको मक्का शहर से दूर, मदीने में नहीं, मक्का शहर से दूर गांव देहात में भेज दिया जाता था। 2 रीज़न थे, ताकि वो स्ट्रॉन्ग हो और उसको अच्छी अरबी आए, क्योंकि मक्का जो है वो तिजारती शहर था। वहाँ पे बाहर से लोग आते थे, कोई वो ज़बान बोलता था, कोई वो ज़बान बोलता था, ताकि बच्चों को अपनी अरबी ज़बान ही आए, इसलिए वो लोग चले जाते थे। एक कबीला आया, वो सारे अमीर अमीर बच्चों को लोग अपने ऊँट पे, ऊँटनियों पर ले गए। एक शी कैमल थी जिसके ऊपर थी हलीमा सादिया। उनकी शी कैमल यानी कि ऊँटनी बीमार थी, इसलिए वो लेट आई। उन्होंने देखा कि सब लोग अमीर अमीर बच्चे ले गए। उन्होंने पूछा कि कोई बच्चा बाकी है? तो उन्होंने कहा, अब्दुल मुत्तलिब का पोता, अब्दुल्ला का बेटा, आमिना का बेटा अभी बचा है, मोहम्मद। जब हमारे प्यारे नबी का नाम था मोहम्मद।
تو انہوں نے بولا اپنے شوہر سے کہ ہم خالی ہاتھ جائیں گے، ایسا اچھا نہیں لگے گا، تو ہم اسی کو ہی لے جاتے ہیں۔ انہوں نے ہمارے پیارے نبی کو لیا، اور جیسے لیا ان کی اونٹنی جو کہ بیمار تھی وہ اتنی تیز بھاگی کہ اپنے قبیلے والوں کو پیچھے چھوڑ دیا۔ جیسی حلیمہ سعدیہ جنہوں نے ہمارے پیارے نبی کو گود لیا تھا اپنے گھر پہ لے کے گئی، ان کے گھر میں برکتیں ڈبل ٹرپل ہو گئی، اور ان کا گھر اتنا روشن ہو گیا، بہت زیادہ ان کا گھر روشن ہو گیا۔ جب قبیلے والے واپسی بچوں کو چھوڑنے آ رہے تھے مکہ، تو حلیمہ سعدیہ بھی آئی۔ انہوں نے کہا کہ پلیز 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 مجھے اس بچے کو رہنے دے، کیونکہ اس بچے کی وجہ سے اور اس سے اتنی محبت ہو گئی تھی کہ اس کو چھوڑنے کا دل نہیں چاہا، تو اس کی وجہ سے گھر میں برکت ہے اور اس سے اتنی محبت ہو گئی تھی۔ تو انہوں نے حلیمہ سعدیہ نے ان کی امی اور دادا سے کہا کہ ہم اس بچے کو پلیز ہمارے پاس رہنے دو، 2-3 سال تک اس کو ہم اپنے پاس ہی رکھیں گے۔ انہوں نے اجازت دے دی اور حلیمہ سعدیہ خوشی خوشی ان کو واپسی لے گئی۔ ایک دن جب ہمارے پیارے نبی حلیمہ سعدیہ کے بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے، اپنے بھائی سمجھ کے وہ ان کو ساتھ کھیل دیتے، کوئی نہیں کہ یہ ہے وہ ہے، اپنے حلیمہ سعدیہ کے بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے، تو دا آرچنل حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے۔ انہوں نے ان کے ہاتھ میں ایک خنجر تھا، انہوں نے ہمارے پیارے نبی کے چیسٹ کاٹا اور اس میں سے دل نکالا، اور اس کو دی پیور واٹر دی زمزم سے اس کو دھویا، ان کے دل کو زمزم سے دھویا اور واپسی فٹ کرا اور چلے گئے۔ ہمارے پیارے نبی کو اس وقت کچھ بھی نہیں ہوا، تو حلیمہ سعدیہ کے بچے بھاگی حلیمہ سعدیہ کے پاس گئے اور کہا کہ our مکی برادر have injured، کہ ہمارا جو مکی برادر ہے جو ہم مکہ سے لائے اس کو پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ دو آدمی آئے، حضرت جبرائیل علیہ السلام اور ان کے ساتھ کوئی ایک بھی تھا، آئے، انہوں نے ہمارے مکی برادر کا دل نکالا، اس کو کسی پانی سے دھویا اور واپسی رکھ کے چلے گئے۔ حلیمہ سعدیہ شاکڈ ہو گئے اور وہ بھاگی گئے اور دیکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آرام سے کھیل رہے ہیں، آرام فرما رہے ہیں۔ حلیمہ سعدیہ نے دیکھا کہ یہ تو بڑے خوش ہیں، تو ان کو کیا ہوا؟ ان لوگوں کو کچھ بھی نہیں پتا تھا۔ پھر جب شام میں ان کے شوہر کام سے آئے تو حلیمہ سعدیہ نے اپنے شوہر کو پورا واقعہ بتایا۔ ان کے شوہر نے کہا کہ مجھے لگتا ہے اس بچے میں کچھ اثرات ہیں، کچھ تو ہے، تو ہم اس کو واپسی کر کے آ جاتے ہیں۔ حلیمہ سعدیہ جو کہ بول کے گئی تھی کہ میں 2-3 سال سے پہلے اس کو نہیں چھوڑ کے جاؤں گی، وہ اس کے اگلے دن ہی ہمارے پیارے نبی کو دکھی دل کے ساتھ، غم کے ساتھ گئی اور کہا کہ آپ کا بچہ آپ لے لیجئے واپسی۔ بی بی آمنہ نے کہا، انہوں نے سوچا کہ یہ کہہ رہی تھی کہ 2-3 سال سے پہلے نہیں لا کے دوں گی، اور یہ پھر ابھی لا کے دے دیا، اگلے دن 2-3 دن بعد ہی لا کے دے دیا۔ تو انہوں نے کہا کچھ تو ہے۔ انہوں نے اتنی دفعہ پوچھا حلیمہ سعدیہ کہ سچ بتاؤ سچ بتاؤ سچ بتاؤ، اور فائنلی بہت دفعہ پوچھنے کے بعد حلیمہ سعدیہ نے بی بی آمنہ کو پورا واقعہ سنا دیا۔ جب واقعہ سنایا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو دینے والی تھی تو اچانک سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم غائب ہو گئے۔ تو پھر عبد المطلب ان کے دادا فوراً چلے گئے اور دیکھا کہ ایک مکہ کے پہاڑ پہ، مکہ پہاڑوں والا علاقہ ہے، تو مکہ کے ایک پہاڑ پہ وہ آرام سے بیٹھے ہوئے تھے۔ عبد المطلب ہمارے پیارے نبی کے دادا گئے اور ان سے کہا، اے بچے تم کون ہو؟ کیونکہ ان کے دادا کو تو پتا تھا، لیکن ان کو نہیں پتا تھا کیونکہ وہ بچپن سے وہیں پہ رہ رہے تھے، ان کو نہیں پتا تھا میرا دادا کون ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں محمد ہوں، میرے باپ کا نام عبداللہ ہے اور میرے دادا کا نام عبد المطلب ہے۔ انہوں نے کہا میں ہی عبد المطلب ہوں، میں ہی تمہارا دادا ہوں۔ اپنے ساتھ بٹھایا، لے کے گئے، بی بی آمنہ کو دیا، اور اسی خوشی میں پورے مکہ والوں کو انہوں نے دعوت دی۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پیارے نبی بھی بڑھتے گئے، ان کی ایج بڑھتی جائی، پھر ان کی شادی ہوئی، پھر انہیں بزنس کرا، بہت ساری چیزیں ہوئی جو کہ میں آپ کو انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں بتاؤں گا۔ امید ہے آپ لوگ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک، شیئر، کامنٹ، سبسکرائب کرنا نہیں بھولے گا۔ انشاءاللہ مل جاؤں گا آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، وآخر دعوانا الحمدللہ۔